یار آج انسپیکشن کے حوالے سے میں کچھ بولنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ جب خوشی کے لمحات ہوتے ہیں انسان بولنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ خوشی کے لمحات اس لیے ہیں کہ میرے سٹاف نے جو محنت کی اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں کیا جا سکتا، کوئی شک نہیں ہے جی۔ ہاں، ڈیورنگ انسپیکشن کی تیاری میں نے سٹاف سے کوئی تھوڑا میں غصے سے بھی بولا، کوئی تھوڑا سا ناراضگی بھی ظاہر کی، لیکن یہ ہمارا پارٹ آف سروس ہے، کیونکہ تیاری تب ہی ہوئی ہے کچھ ہم نے تھوڑی بات میں نے ٹینشن لی تو، لیکن سٹاف یہ نہیں کہ میرے کہنے سے کام لیے، میرا سٹاف جیلم کا یہ اس کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ہمارا اسٹیشن میں بالکل ٹوٹلی مجھے 100% یقین تھا کہ اگر خدا نے ساجد مقبول صاحب نے، رحمان شاہ صاحب نے، انہوں نے میرے ساتھ، ہمارے کیبنز مین، ہمارے جو ہے اپنا جتنا سٹاف تھا، اسپیشلی خلیل، عارف، عدنان اور غلام رسول، انہوں نے بہت زیادہ محنت کی تھی۔ باقی اور بھی کسی سٹاف سے مجھے کوئی گلہ نہیں ہے، اور اس کا میں آپ کا شکریہ بھی ہوں، میں ممنون ہوں آپ کا کہ آپ نے میرا ساتھ دیا، اور آج دیکھو ہر چہرہ جو ہے مسکراتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ تھینک یو جی، ویلکم جناب۔